अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारे साथ बलूचिस्तान की सियासी सूरत-ए-हाल पर कुछ अपडेट्स हैं जो डेवलपमेंट्स हुए हैं वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। पहली बात यह कि सादिक संजरानी कोयटा आए। जाम कमाल ख़ान ने अगले और पिछले 24 घंटों में किन किन नाराज़ अरकान से मुलाकात की और ये मुलाकात की सूरत-ए-हाल क्या रही, और कुद्दुस बिज़ंजो भी सादिक संजरानी के साथ दोबारा इस्लामाबाद चले गए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि कल वर्किंग डे है, पीर का दिन है। बलूचिस्तान की सियासत पे इस्लामाबाद और कोयटा में नए डेवलपमेंट्स आना होंगे। ये तमाम टॉपिक्स हैं हमारे आज के। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दें और साथ में घंटी का बटन भी दबा दें। नाज़रीन, आते हैं अपने टॉपिक्स पे। सबसे पहले बात करेंगे कि सादिक संजरानी आज इस्लामाबाद से कोयटा पहुँचे और ये कोई ज़्यादा दौरानिया का जो है दौरा नहीं था। 2 या 2.5 घंटे के लिए सादिक संजरानी कोयटा में रहे और उनकी जो मसरूफियात थी वो ये थी कि उन्होंने सिर्फ नाराज़ अरकान से मुलाकात की। कुद्दुस बिज़ंजो की सरबराही में जो नाराज़ अरकान है उनसे मुलाकात की। जो भी बातचीत हुई उसमें ज़ाहिर है कि वो कायल करने की कोशिश की गई ताकि जाम साहब को सपोर्ट करें, नाराज़ अरकान अपनी नाराज़गी यहाँ दूर करें। इसके बाद उम्मीदें यही थी कि जैसे ही नाराज़ अरकान से मुलाकात ख़त्म होगी तो उसके बाद चेयरमैन सेनेट वो जाम साहब से आके मिलेंगे, उनसे मुलाकात करेंगे। ज़रा के फ़रीक हैं, एक फ़रीक जाम साहब है, दूसरे फ़रीक जो है नाराज़ अरकान है। लेकिन सादिक संजरानी जाम साहब से नहीं मिले और 2.5 घंटे या 3 घंटे के बाद वापस इस्लामाबाद चले गए। अच्छा, इस इस्लामाबाद जाते हुए कुद्दुस बिज़ंजो भी उनके साथ थे। इस्लामाबाद के लिए वो भी रवाना हो गए, अभी पहुंच गए हैं। जब हमने बात की कुछ वज़रा से, कुछ MPs से, सियासी जो ऊंच नीच हो रही है, कुद्दुस बिज़ंजो के मुतालिक कहा गया कि कुद्दुस बिज़ंजो को जाना था कराची। चूँकि आज के दिन कोई फ़्लाइट नहीं था। ये ज़िक्र कुद्दुस बिज़ंजो ने सादिक संजरानी से किया कि जी मैंने कराची जाना है 1 दिन के लिए, 2 दिन के लिए। तो सादिक संजरानी ने कहा कि चलें, आज तो फ़्लाइट नहीं है कराची का, ऐसे करते हैं कि आप साथ चलते हैं इस्लामाबाद, आप रात इस्लामाबाद ठहरें, अगले दिन आप कराची के लिए रवाना हो जाएं। लेकिन इतलात ये हैं कि कुद्दुस बिज़ंजो को ज़रूर कराची जाना था या कोई ज़रूरी काम था उनका कराची जाने का। लेकिन ऐसी सूरत हाल में कराची में इससे बड़ी ज़रूरी काम नहीं हो सकता जो इस कोयटा में जो हलचल मची हुई है सियासत का। ज़ाहिर जो नाराज़ अरकान है अब तक जो फ्रंट लाइन पे जो लड़ रहे हैं वो तो मीर कुद्दुस बिज़ंजो हैं, तो उनका भी जाना नहीं बनता है कराची का। ज़ाहिर इससे भी कोई बड़ी जो है ज़रूरी काम हो इसलिए वो जाना चाह रहे थे। लेकिन इस्लामाबाद भी जाना कुछ गैर अहम नहीं है। शुनीद ये है कि वहाँ पे 2 बड़े अहम शख्सियत से कुद्दुस बिज़ंजो की मुलाकात होनी है। उस मुलाकात का क्या नतीजा निकलेगा ये तो आने वाला कल बता देगा। कुछ हमारे दोस्त पूछते हैं कि क्या कुद्दुस बिज़ंजो को विड्रा किया जाएगा या जाम कमाल ख़ान को विड्रा किया जाएगा, इस मुलाकात का नतीजा क्या निकलेगा। मेरी ज़ाती राय है, मैं अपनी ज़ाती राय बता रहा हूँ, मेरा अंदाज़ा भी यही है कि जाम साहब को विड्रा करने के लिए कहा जाएगा, अब तक नहीं कहा गया है बहरहाल। अच्छा, आज और कल रात को, आज चूँकि 3 अक्टूबर है, 3 और 4 अक्टूबर की दरमियानी रात को जाम साहब बड़ा एक्टिव रहा है। रात 2:30 बजे एक MPA हैं अकबर आशकानी, उसके घर पहुंचे थे जाम साहब। बकौल बहुत से दोस्तों के जिनसे हमारी बात हुई, उनका कहना यह था कि अकबर आशकानी बिल्कुल सो रहे थे।
تو اس کو جگہ کے کہا گیا کہ جام صاحب آپ کے گھر آئے ہیں، تو ادھر یہ ملاقات ہوئی۔ اب ملاقات کا جو محور ہے وہ تو یہی تھا کہ جام صاحب نے اکبر اشکانی کو منانے کی کوشش کی، لیکن اب تک کی جو اطلاعات ہیں اکبر اشکانی نہیں مانے ہیں بہت سے معاملات پہ، مطلب ان کو منا نہیں سکے، اس میں کوئی کامیابی نہیں مل سکی جام صاحب کو۔ اس کے بعد جام صاحب اس سے پہلے اکبر اشکانی سے ملنے سے پہلے خاتون ایم پی اے ہیں بشرا رند، ان سے ملاقات ہوئی ہے جام صاحب کی ان کے گھر میں۔ بشرا رند کے بعد سردار عبد الرحمن کیتران سے ان کے گھر میں جام صاحب کی ملاقات ہوئی ہے۔ اسی دوران جب یہ ملاقات ختم ہونے کو تھا تو ایم پی اے بلکہ منسٹر ہیں میر ظہور بلیدی کو جام صاحب نے کافی پیغامات بھیجے واٹس ایپ کے ذریعے، دوسرے ذریعے، کہ میں نے آپ سے ملنا ہے۔ جو شنید ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ ظہور بلیدی نے کہا کہ میرا گھر چھوٹا ہے تو مناسب آپ کے لیے میں اس کو مناسب نہیں سمجھتا کہ آپ ایک چھوٹے گھر میں آ جائیں۔ جام صاحب نے کہا کہ جی ایسے کریں، سلیم کوسہ کے گھر آپ آ جائیں، میں بھی آ جاتا ہوں، وہاں پہ ملاقات ہوگی۔ ایک کل رات کی بات کر رہا ہوں، تو وہ ملاقات نہیں ہو سکی رات کو۔ تو ظہور بلیدی سے 3 تاریخ کے دن کو دوپہر کو جام صاحب کی ملاقات ہوئی ظہور بلیدی کے ہی گھر میں، سرکاری گھر میں۔ یہاں پہ بھی جو ہماری اطلاعات ہیں کہ بات نہیں بن سکی، ظہور بلیدی بھی نہیں مانے جام صاحب کی بات۔ اچھا، رات کو ہی جام صاحب نے محمد خان لیہڑی کو ایک پیغام بھیجا تھا کہ میں آپ کے گھر آنا چاہتا ہوں، تو ادھر بھی شاید محمد خان لیہڑی جو ہے وہ گھر میں موجود نہیں تھے، تو جام صاحب کو اطلاع دی گئی کہ وہ اس وقت گھر میں موجود نہیں ہے، تو یہ ملاقات نہیں ہو سکی، آج دن کو بھی نہیں ہوئی، رات کو بھی نہیں ہو سکی۔ جام صاحب نے کل ٹویٹ کیا تھا کہ میں نے ریزائن نہیں کرنا، میں نے استعفیٰ نہیں دینا ہے۔ آج ان کی ٹویٹ ہماری نظر سے گزری، اس میں کہا گیا کہ 5 ایم پی اے سے میری ملاقات ہوئی اور اچھے خوشگوار ماحول میں ہوئی ہے۔ خوشگوار ماحول سے شاید ہمارے ناظرین یعنی دیکھنے والے وہ یہ سمجھتے ہیں یا سمجھ رہے ہوں گے کہ خوشگوار ماحول کا مطلب یہ ہے کہ ناراض اراکین نے جام صاحب کی حمایت کی ہے، راضی ہو گئے ہیں، لیکن جو ہم نے آپ کو اپڈیٹس بتا دی اس میں جن سے ہماری بات ہوئی ہے اس میں کوئی ماننے اور منانے کی بات جو ہے نہیں ہے، کوئی رضامندی نہیں ہوئی ہے اس دوران۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ برف ابھی تک پگھلی نہیں ہے، جہاں پہ جمی ہوئی تھی وہیں پہ جمی ہوئی ہے۔ اصل جو قدوس بزن جو اسلام آباد گئے ہیں اور ادھر سے کافی حد تک ایک ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے آگے برف پگھلنے کی۔ ابھی وہ برف پگھلنے کی صورت جام صاحب کے استعفیٰ کی طرف آئے گا یا ناراض اراکین کو منانے کی طرف آئے گا، یہ 2 صورتحال ہو سکتی ہیں۔ بہرحال زیادہ امکانات یہی ہیں کہ جو ناراض اراکین ہیں وہ اپنی جگہ پہ ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن میں آپ کو ایک بات اور بھی بتا دوں، دیکھیں ناراض اراکین ایک تو باپ کے ہیں، ٹھیک ہے، اسد بلوچ علائی ہیں جام صاحب کی گورنمنٹ کے، وہ بھی ابھی تک اپنی جگہ پہ ٹکے ہوئے ہیں۔ اب ان سے جب بھی رابطہ ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں نہیں مائنس جام کمال خان۔ تو کل رات کو جو میٹنگز ہوئی ہیں وہ بھی اسد بلوچ کے گھر میں ہی ہوئی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تک جو بھی امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں وہ جام صاحب کے حق میں نہیں ہوتے جا رہے، وہ ناراض اراکین کے حق میں ہوتے جا رہے ہیں۔ پھر دیکھیں ایک تو یہ بات، دوسری یہ کہ متوقع جو وزیر اعلیٰ آنے ہیں انہوں نے بھی اپنی کمپین شروع کر دی ہے، اور اس میں 3 نام آ رہے ہیں، جان محمد جمالی، میر عبدالقدوس بزنجو، سردار صالح محمد بھوتانی، تینوں کے نام آ رہے ہیں۔ تو ان تینوں نے اپنے اپنے طریقے سے کمپین چلانا شروع کر دی ہے۔
میرے خیال میں یہ جو معاملہ ہے یہ زیادہ دیر تک نہیں چل پائے گا. کافی لمبا پیریڈ ہوگا اس کا، ہو گیا آج 16واں دن 15واں دن ہے، کل 16 دن ہوں گے. تو یہ زیادہ دیر تک سیاسی بحران نہیں چلے گا. اس اونٹ کو کسی نہ کسی کروٹ بدلنا ہے اور بدلے گا، اور وہ تحریک عدم اعتماد کی صورت میں ہو یا استعفیٰ کی صورت میں ہو، لیکن ضرور ہوگا. لیکن اب تک کی جو حالات ہیں جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اب تک حالات جام صاحب کے فیور میں نہیں ہیں. برحال ناراض اراکین کے فیور میں ہیں. 2 دن کے بعد چیئرمین سینٹ دوبارہ کوئٹہ آئیں گے، تو تب فیصلہ ہوگا کہ جام صاحب نے رہنا ہے یا ناراض جو اراکین ہیں انہوں نے جام صاحب کے ساتھ رہنا ہے، یا جام صاحب نے سی ایم رہنا ہے یا ناراض اراکین نے جام صاحب کے ساتھ رہنا ہے. یہ 2 دن تک یہ کلیئر ہو جائے گا جب صادق سنجرانی اسلام آباد سے واپس کوئٹہ آئیں گے. یہ ہوگا. اب تک کی جو اپڈیٹس تھے وہ آپ نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیے. آگے جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گے بلوچستان کی سیاست کا تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. فی الحال اپنے ہوسٹ رشید بلوچ کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.